ग्राम भोलेपुर में एक जलसा हुआ। जलसे में देखिए एक शायर किस तरह अपना कलाम सुना रहा है और लोग उसको दाद दे रहे हैं। आप भी इस वीडियो को शेयर कीजिए। بہت شکریہ، بس آپ لوگ کسی طریقے سے آتے جاتے رہے ان شاء اللہ اچھا لگے گا۔ پیش کرتا ہوں لالا فرمائے کہ جن کا دیوانہ، جن کا دیوانہ نہ یہ زمانہ ہے، تیرے سرکار کا کلام نہ ہے۔ تمام اہل بھولے پور کے تمام نوجوانوں کے حوالے سے پیش کرتا ہوں بطور خاص مولانا فرمائے، حضرت آپ کی کوشش عنایت سے صاحب مولانا فرمائے کہ جو ہے شیرا رسول اکرم کی، کہہ دیجیے سبحان اللہ ماشاء اللہ، کہ جو ہے سیدا، جو ہے شیدا رسول اکرم کی، جو ہے سیدا، جو ہے سیدا رسول اکرم کی، جو ہے سیدا رسول اکرم کی، ان کا کردار، ان کا کردار سے بیٹھنا نہ ہے، جن کا دیوانہ نہ یہ زمانہ ہے۔ جن کی تعریف خود کرے مولا، جن کی تعریف خود کرے مولا، جن کی تعریف، جن کی تعریف خود کرے مولا، جن کی تعریف خود کرے مولا، ان کی عظمت کا کیا ٹھکانہ ہے، جن کا دیوانہ آپ کی عدالت میں۔